शहर को मुनशियात से पाक करने का मिशन। बलोच कॉलोनी पुलिस का जुनेजो टाउन में मुनशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन। 10 से ज्यादा मुनशियात फरोशों को हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया गया। मुबशर हुसैन से तफसीलात लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि शहर को मंशियात से पाक करने का जो है वो पुलिस का अज़्म है, इसी तरह बाला सरान की हिमायत पर बलोच कॉलोनी पुलिस का जुनेजो टाउन में कुछ देर कब जो है वो मंशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन किया गया है। इस ऑपरेशन के दौरान 10 से ज़ायद मंशियात फरोशों को हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया है, जिनसे तफ्तीश का अमल जो है वो जारी है। पुलिस का बताना है कि 2 घंटे तक ऑपरेशन जो है वो जुनेजो टाउन समेत अतराफ के मकामात पर किया गया। इस ऑपरेशन की सरबराही SHO हैं बलोच कॉलोनी मजर कांगो और उनके एहलकारों के हमरा की गई। बलोच कॉलोनी पुलिस का कहना है कि ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर इसी तरह मंशियात फरोशों के खिलाफ जो है वो पुलिस की जो कार्रवाइयाँ हैं उसका अज़्म इसी तरह जारी रखेंगे और कोई भी जराइम पेशा अनासर अगर बलोच कॉलोनी की हदूद में कार्रवाई जो मंशियात फरोख्त करता है, स्ट्रीट क्रिमिनल्स है, उसको कैफे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। सिंध में सैलाबी रैली की दस्तक। गुड्डू बैराज में इतवार तक 7 लाख क्यूसेक पानी पहुंच सकता है। DG PDMA सलमान शाह कहते हैं कि लोगों के इनखला का अमल जारी रहेगा। PDMA के डायरेक्टर जनरल सलमान शाह ने कहा है कि सिंध में कच्चे के इलाकों से लोगों के इनखला का अमल जारी है। इतवार शाम तक गुड्डू बैराज में 7 लाख क्यूसेक तक पानी पहुंच सकता है। हफ्ते को पंचनत के मकाम पर 6 लाख क्यूसेक से ज्यादा पानी है और गुड्डू में 5 लाख क्यूसेक से ज्यादा पानी मौजूद है। CG21 से गुफ्तगू करते हुए सलमान शाह ने कहा है कि हम अब भी सैलाबी सूरत हाल का सामना करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। सिंध में क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए नई अथॉरिटी बनाई जाए। MQM के नजम मिर्जा ने बिल सिंध असम्बली में जमा करवा दिया। MQM पाकिस्तान रुकन सिंध असम्बली नजम मिर्जा ने मौसमियाती तब्दीलियों से नबर्द आज़मा होने के लिए सूबाई क्लाइमेट चेंज कंट्रोल अथॉरिटी के क़याम का बिल असम्बली में जमा करा दिया। CT21 से गुफ्तगू में नजम मिर्जा ने बताया कि सूबे में माहौलियात का पुराना कानून नाकाफी है। उम्मीद है सिंध असम्बली के आइंदा सेशन में बिल लाया जाएगा। इस सिलसिले में वज़ीर कानून ज़ियाउल हसन इंचार्ज से भी बात की जाएगी ताकि हुकूमत बिल की हिमायत करे। शहर में बारिश के बायस कोरंगी कॉजवे पर गड्ढे पड़ गए। मलीर नदी में सैलाबी रैली के बायस कोरंगी कॉजवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। 3 रोज बाद कोरंगी कॉजवे को गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए जुमे के रोज खोला गया, ताहम सड़क अब भी खंडरात का मंजर पेश कर रही है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं शायान अली। बारिशों का सिलसिला तो थम गया लेकिन पीछे असरात छोड़ गया। पानी की सतह कम होने के बाद कोरंगी कॉजवे को आज ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। मलीर नदी में पानी सतह में इजाफे के बायस कोरंगी कॉजवे बंद कर दी गई थी। गाड़ियों को आमदो रफ्त के लिए मुतबादिल रास्तों की जानिब मोड़ दिया गया था। मेन शारा ज़ेराब आने की वजह से जगह जगह से टूट फूट का शिकार हो गई। कोरंगी कॉजवे बंद होने से जाम सादिक पर ट्रैफिक का शदीद दबाव रहा और रात गए तक शहरी सड़कों पर रुलते रहे। ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए ट्रैफिक पुलिस एहलकार सड़कों पर मौजूद रहे। DSP और SO कोरंगी ट्रैफिक कंट्रोल के लिए अवामी खिदमात में मसरूफ रहे। जबकि ये पानी थोड़ा उतरा है तो हम लोगों ने कोशिश करके, जिसमें DC साहब कोरंगी, जनाब हमारे DIG साहब ट्रैफिक, SSP कोरंगी और SC साहब नेमतुल्लाह चाचर, सब ने मिलकर ये कोशिश करके इसको मेंटेन करने की कोशिश की है। और ट्रैफिक पुलिस अपनी मदद आपके तहत ट्रैक्टर चला के मिट्टी भर के लोगों की जो सफरी मुश्किलात है उसमें कभी ला रही है। हमने अपनी मदद आपसे DIG साहब की तरफ से, SP साहब की तरफ से, DSP साहब की तरफ, तमाम अफसरों की तरफ से अपना मिट्टी डाला। अल्लाह का शुक्रिया, बेटे फिर दवा किया है। बारिश का सिलसिला थमने के बाद आज 3 रोज की बंदिश के बाद कोरंगी कॉजवे को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया, जिससे शहरियों ने सुख का सांस लिया और पुलिस के इस इकदाम को खूब सराहा। कैमरामैन जानजेब के साथ शायान अली, CT21। हालिया बारिशों से शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर मजीद खस्ता हाल हो गया। सड़कें टूट फूट का शिकार। मेयर कराची का कहना है कि शहर की सड़कों की बहाली का काम इतवार से शुरू किया जाएगा। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजा वहाब कहते हैं कि बारिशों से कबल ही सड़कों की बहाली के अहकाम दे दिए थे। मेयारी काम न करने वाले ठेकेदारों को ब्लैक लिस्ट किया जाएगा। हमारी जो बल्दिया उज़्मा कराची की 106 सड़कें हैं कराची शहर में, उनके लिए मैंने बारिश से पहले ही ऐलान कर दिया था
کہ ہم کام سٹارٹ کریں گے اور 60 دن کا ٹائم دیا تھا اپنی ٹیم کو کہ ان 106 سڑکوں کی جو ریپیئر اینڈ مینٹیننس ہے وہ کر لی جائے. وہ حالیہ دنوں میں یہ تھوڑا سست روی ہوئی بیکاز واپس بارشوں کا سپیل سٹارٹ ہو گیا تھا. اب بارشیں ختم ہو چکی ہیں تو انشاءاللہ اتوار یا پیر کے روز سے باضابطہ طور پر سڑکوں کی بحالی کا کام سٹارٹ کر دیا جائے گا. کچھ ہماری اندرونی گلیوں کی بھی جو سکیمز ہیں, جو ہماری بجٹڈ سکیمز ہیں, ان کے اوپر بھی کام چل رہا ہے. لیکن جو ٹھیکیدار کوالٹی کے اوپر کمپرومائز کرے گا اس کو بلیک لسٹ کریں گے. ہم نے ایک اصول بنایا ہوا ہے کہ کوئی پیمنٹ نہیں کی جاتی جب تک اس کی جانچ پڑتال نہیں ہوتی. اس کی کوالٹی اور کوانٹٹی کے حوالے سے ہمارا ایک کنسلٹنٹ ہے جو اس کو کنفرم کرتا ہے, اس کے بعد پیمنٹ کی جاتی ہے. اور تمام ایکسیئنس کو, چیف انجینئرس کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ وہ ویریفائی کریں گے کہ جو پیمنٹ کی جا رہی ہے اس پیمنٹ کے مطابق کوانٹٹی اور کوالٹی کو مد نظر رکھا گیا ہے. تو ان تمام چیزوں کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں, اس کے اندر کہیں نہ کہیں لیپسز آتے ہیں جن کو ہم اوور کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن میں اس بات کی آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ ہم چاہتے ہیں کام ہو, بھرپور طریقے سے کام ہو اور شفافیت اور کوالٹی کو پیراماؤنٹ رکھا جائے. بلدیاتی ادارے بے اختیار ہیں, ترمیم لا کر ٹھیک کریں گے. ایم کیو ایم ڈٹ گئی. سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف علی خورشیدی نے کہا ہے کہ بلدیاتی ادارے بے اختیار ہیں. شہر میں مسائل بڑھ رہے ہیں, مقامی حکومتیں مسائل حل کرنے میں ناکام ہو گئی ہیں. پیپلز پارٹی 17 سال کی حکومت میں مسائل حل نہیں کر سکی, اب کیا کرے گی؟ عاجز جمالی کی یہ رپورٹ. کراچی میں بارشوں سے پورا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا. اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی حکومت پر تنقید, بولے مسائل حل نہ ہوئے تو عوام اٹھ کھڑے ہو جائے گی. بد انتظامی کی وجہ سے صوبوں کے نعرے لگ رہے ہیں. جان صادق برج کی تعمیر میں کرپشن ہوئی. بی آر ٹی ریڈ لائن مزید 3 سال لے گی. حکومت سے سوال ہوتا ہے تو حکومت ناراض ہوتی ہے. سوال تو ہوگا کیونکہ آپ عوام کے سامنے جواب دے ہیں, جواب دینا پڑے گا. ان بارشوں میں شہر کا انفراسٹرکچر ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ جو کہ پہلے ہی برباد تھا وہ مزید برباد ہو گیا ہے. علی خورشیدی کہتے ہیں کہ ہب کینال ٹوٹنے سے 35 روز سے شہر کا پانی بند ہے. صرف میٹنگز ہو رہی ہیں, کام نہیں. بلدیاتی نظام میں اتنی صلاحیت نہیں کہ شہر کے حالات ٹھیک ہو سکیں. ہم تو میئر کا مقدمہ لڑ رہے ہیں. میئر خود جانتا ہے وہ بے اختیار ہے. مسائل کی جڑ موجودہ بلدیاتی نظام ہے جس کا جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی نے ساتھ دیا. ایم کیو ایم موجودہ بلدیاتی نظام کی تبدیلی چاہتی ہے. اسمبلی میں ترمیم لائیں گے. کہ جب بلدیاتی انتخابات ہو رہے تھے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ہر جماعت کے در پہ گئی تھی, ہر جماعت کے در پہ گئی تھی, ان سے بات کی تھی کہ جناب اگر یہ نظام امپوز ہو گیا لوگوں کو ڈیلیور نہیں کر سکیں گے. اپوزیشن لیڈر کا کہنا تھا کہ ناطق خان پل آئے روز ٹوٹ جاتا ہے, ہر 15 روز بعد مرمتی کام ہوتا ہے. محکمہ اینٹی کرپشن کے وزیر سے مطالبہ کرتے ہیں کہ شاہراہ بھٹو اور دیگر منصوبوں میں کرپشن کی تحقیقات کرائی جائیں. کیمرہ مین عمران احمد خان کے ساتھ عاجز جمالی, سٹی 21. شہر کائک میں بارش برسانے والا سسٹم تو چلا گیا لیکن اپنے اثرات چھوڑ گیا. کراچی کی سڑکوں سے نکاسی آب کا کام مکمل نہ کیا جا سکا. کرنگی انڈسٹریل ایریا کی سڑکوں پر اب بھی پانی کھڑا ہے. رہائشی کہتے ہیں بارشیں ختم ہو گئیں لیکن پانی نکالنے کے لیے کوئی مشینری نہیں پہنچی. تفصیلات رمشا اسماعیل کی رپورٹ میں. شہر سے بارش برسانے والا سسٹم تو چلا گیا, اپنے پیچھے تباہی کے اثرات چھوڑ گیا. ضلع انتظامیہ کے دعوے بھی بارش کے پانی میں بہہ گئے. کرنگی انڈسٹری ایریا کی مرکزی سڑک پر بارش کا پانی اب بھی جمع ہے جس سے ٹریفک کی روانی متاثر ہے. شہری کہتے ہیں بارش کا اسپیل تو ختم ہوا لیکن نکاسی آب کا کام اب بھی باقی ہے. سڑک پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہے. جمعے کے روز نمازیوں کے لیے نماز کی ادائیگی بھی محال ہو گئی ہے. انتظامیہ سڑکوں سے غائب ہے, پرسان حال کوئی نہیں. یہاں روزانہ آنے جانے میں بڑی مشکل ہے اور دونوں طرف کمپنیاں موجود ہیں. کمپنی میں ہزاروں ملازمین کام کرتے ہیں. جب وہ لنچ ٹائم میں نکلتے ہیں بڑی مشکل سے یہاں سے ان کا گزر ہوتا ہے. پانی کی نکاسی کا کوئی انتظام ہے نہیں, اس وجہ سے یہ پانی کھڑا ہوا ہے. مل ایریا کا آپ جا کے حال دیکھ لیں جو پورے پاکستان کو اس ٹائم گودام چورنگی سے لے کے قائد آباد تک آپس میں ملا رہا ہے, پورے پاکستان کو ملا رہا ہے نا یہ روڈ. اس کا آپ جا کے حال دیکھ لیں, اتنے بڑے بڑے اس کے اندر کھڈے ہیں, کوئی دیکھنے والا نہیں. اس ٹائم ہم یقین مانیں کہ ہم لاوارث ہیں. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش برسانے والا سسٹم ختم ہو گیا ہے. شہر میں آج ہلکی بارش اور بوندا باندی ہوتی رہے گی. کیمرہ مین فرحان عابد کے ساتھ رمشا اسماعیل, سٹی 21.
بارشوں کے بعد ملیریا، ڈینگو اور چکن گونیا پھیلنے کا خدشہ، KMC نے بارشوں کے بعد شہر میں جراثیم کش اسپرے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کراچی کے تمام اضلاع میں جراثیم کش اسپرے کیا جائے گا۔ ترجمان بلدیہ عظمی کراچی دانیال علی شان کہتے ہیں کہ شہر میں 3 روزہ جراثیم کش اسپرے مہم کا آغاز کل سے ہوگا۔ کراچی کے 25 ٹاؤنز میں جراثیم کش اسپرے کیا جائے گا۔ جی شعیب، تھینک یو سو مچ۔ اپنا جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ برسات کے بعد ہمیشہ کمیونیکیبل ڈیزیز جو ہوتی ہیں ان کا پھیلنے کا اپنا خدشہ ہوتا ہے، تو اس کو اپنا کم کرنے کے لیے اور صورتحال کی بہتری کے لیے میئر کراچی بیرسٹر مرزا وہاب صاحب کی ہدایت پہ کل سے اپنا فیمیگیشن کا جو سٹارٹ ہو رہا ہے وہ ہم بیسیکلی UC لیولز پہ ہم سٹارٹ کر رہے ہیں تاکہ مطلب کہ اس کا میکسیمم جو اس کا فائدہ ملے۔ جی بل ان کا بھی تعاون حاصل کیجیے گا۔ فی الحال جو ہے وہ ہم نے اپنے حساب سے شیڈول جاری کیا ہے اور وہ ٹاؤن لیول کے حساب سے ہوگا۔ یونین کاؤنسل جو بائیفرکیشن ہوتی ہے وہ تو اکارڈنگ ٹاؤن کے حساب سے ہوتی ہے۔ PIA کا کینیڈا کے لیے فلائٹ آپریشن عارضی طور پر معطل۔ یہ اقدام بحرہ اوقیانوس کو پار کرنے کے لیے خصوصی بوئنگ 777 لانگ رینج طیاروں کی ضروری مینٹیننس کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ یہ طیارے بغیر رکے 17 گھنٹے مسلسل پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دونوں لانگ رینج طیاروں کو 3 ہفتوں کے لیے تکنیکی معائنے اور پرزہ جات کی تبدیلی کے عمل سے گزارا جائے گا۔ ترجمان PIA کے مطابق ہر 10 سال بعد طیاروں کی مینٹیننس ناگزیر ہوتی ہے۔ اس وقت طیاروں کی مرمت کا مقصد آنے والے مہینے میں متوقع مسافروں کے رش سے پہلے اپنے طیاروں کو مکمل طور پر تیار کرنا ہے۔ PIA اپنے مسافروں کو ہونے والی زحمت کے لیے معذرت خواہ ہے، تاہم مسافروں کی حفاظت اور طیاروں کی مکمل فٹنس اولین ترجیح ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان ملیشیا فرینڈشپ ایسوسی ایشن کے صدر شاہد جاوید قریشی کہتے ہیں کہ ملیشیا پاکستان کے درمیان برآمدی شعبے میں تعاون بڑھانے کی ضرورت ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ پاکستانی طلبہ بڑی تعداد میں ملیشیا کی جامعات سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں۔ سید زبیر راشد سے تفصیلات لیں گے، بتائیے گا۔ بالکل جی، دیکھیں پاکستان ملیشیا فرینڈشپ ایسوسی ایشن کی زیر اہتمام آج ایک پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں بطور مہمان خصوصی وزیر صحت سید مصطفیٰ کمال صاحب نے جو ہے شرکت کی ہے، اور اس ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، صاحب کی بات کراتے ہیں۔ پاکستان ملیشیا دوستی بے مثال، آپ کے پیشہ ورانہ خدمات ہیں، چاہے وہ تجارتی پوائنٹ آف ویو سے اس کو دیکھا جائے یا ثقافتی پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے، اور ملیشیا کی اس 68ویں جو سالگرہ ہے اس کا بھی جشن منایا جا رہا ہے۔ ان دو ممالک مسلم ممالک ہیں، ان دونوں ممالک کے رشتے کو کس طریقے سے آگے مزید پروان چڑھائیں گے؟ ان کا رشتہ بہت پرانا ہے۔ جب ملیشیا آزاد ہوا تھا تو پاکستان نے ان کو سپورٹ کیا تھا، اور سنس دیٹ ڈے ٹل ڈیٹ تو ہم ملیشیا کے ساتھ بڑا سپورٹ کر رہے ہیں ایز اے پریزیڈنٹ پاکستان ملیشیا فرینڈشپ ایسوسی ایشن۔ اور اگر نیشنل ڈے کی بات کرتے ہیں، 68 ایئر میں انہوں نے جتنا ملک کو بہت آگے لے کے گئے ہیں، اور ایشین ٹائیگر تک وہ لے کے گئے اس کو، اور انہوں نے جتنا انفراسٹرکچر اچھا بنایا، جتنی انڈسٹری وہاں پہ وہ لائے، اور جس طرح سے انہوں نے ملک کو بہت اچھے اس میں ٹیکنالوجی لے کے آئے، اور دوسرے سیکٹر میں ایجوکیشن میں، انڈسٹری میں، فارماسیوٹیکل میں، ہیلتھ میں، فوڈ میں، اور انہوں نے بہت اس پہ کام کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 68 سال ان کے جو ہیں بہت انہوں نے ترقی کی، اور ہمیں بھی اب کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانا چاہیے، ملیشیا کے ساتھ ٹریڈ ہمیں اور بڑھانا چاہیے، FTA جو ہمارا ہے اس کو ریویو کرنا چاہیے، پاکستانی جو پروڈکٹس ہیں ان کو بھی گورنمنٹ تھوڑا سپورٹ کرے، ڈفرینٹ سیکٹر کو ان کو بھی آگے جانا چاہیے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان سے چیزیں ایکسپورٹ ہو رہی ہیں، ابھی اس کے علاوہ بھی بہت سے سیکٹرز ہیں، ہینڈی کرافٹس ہے، فرنیچر میں ہے، فوڈ کے ہیں، فش ہے، رائس ہے، اور ویجیٹیبلز ہیں، فروٹس ہیں، سب ہم جو ہے یہاں سے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ اور ملیشیا کی ویسے بھی جن چیزوں میں امپورٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے مقابلے میں ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ بہت کم ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ صدر پاکستان ملیشیا فرینڈشپ ایسوسی ایشن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ درآمدات اور برآمدات میں اضافہ جو ہے وہ ہمیں کرنا چاہیے۔ جس طریقے سے پاکستان اور ملیشیا کے تعلقات ہیں، تو اگر یہ امپورٹ اور ایکسپورٹ پہ بھی نظر ثانی کی جائے اور اس کو مزید جو ہے بڑھایا جائے، تو ملکی اکانومی دو طرفہ ملکی اکانومی کے لیے بہت خوشائن جو ہے وہ ثابت ہوگا۔ شاید صاحب آپ کا بے حد شکریہ، آپ اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے، ہم سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے۔ جی
आर्ट्स काउंसिल ऑफ कराची में गुलदोगाना के नाम से मारूफ ब्रॉडकास्टर सैयद शौकत रजा की किताब की रुनुमाई हुई। तकरीब में इल्म दानिश से वाबस्ता शख्सियात ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं राहिल बेग से। जी राहिल, बताइएगा। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची के हसीना मोइन हॉल में, जहां पर आज एक किताब की तकरीबें रुनुमाई की गई। किताब का नाम है गुले दोगाना, जिसके मुसन्निफ हमारे साथ मौजूद हैं, लिखारी हमारे साथ हैं सैयद काशिफ रजा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम। आज आपकी किताब की तकरीबें रुनुमाई हुई है, नासिर अब्बास नैयर साहब यहाँ पर थे और गाजी सलाहुद्दीन साहब की सदारत थी। आज की इस तकरीब को, इस किताब की रुनुमाई को किस तरह से देख रहे हैं? हाँ, नहीं, मुझे बहुत खुशी हुई कि एक आर्टिस्ट है, एक फ़नकार है, वो अपनी जो काविश करता है तो उसकी एप्रिसिएशन अगर उसको उसके सामने उसकी ज़िंदगी मिल रही है तो बड़ा खुशगवार ये एहसास होता है। और सब दोस्तों ने मिल के इसमें हाथ बटाया और उन्होंने गुफ्तगू की। लाहौर से नासिर अब्बास नैयर साहब आए, कराची से हमारे दोस्त आए, उन सब ने गुफ्तगू की और इसकी किताब के मुख्तलिफ़ पहलुओं का अहाता किया। शायर के मुख्तलिफ़ जो ख़यालात थे उनकी गहराई के बारे में गुफ्तगू की, तो बहुत अच्छा लगा। यकीनी तौर पर ये आपकी मेहनत है और अब आपकी जो तख्लीक है वो कायरीन तक पहुँचने वाली है। जो किताब के कायरीन हैं उन्हें क्या कुछ मुख्तलिफ मिलेगा इस किताब में? किन मौज़ूआत को आपने अपनी कलम के ज़रिए इस किताब में महफूज किया? मेरा ख़्याल है कि जो हमारी जिस तरह की हमारी मसरूफ़ ज़िंदगी और दुख भरी ज़िंदगी है, उसमें रोमान जो है वो काफ़ी मिसिंग है। तो रोमान जो है वो सिर्फ़ एक ख्वाब नहीं होता, बल्कि इंसान के दूसरे से जो ताल्लुक़ है उसकी संजीदगी उससे रोमान से ज़ाहिर होती है कि आप किसी इंसान के साथ कैसी मोहब्बत फ़ील कर रहे हैं। इसका मतलब है कि आप अपनी ज़ात से बाहर निकल कर उसको चाह रहे हैं, उसको पसंद कर रहे हैं, उसके साथ रहना चाह रहे हैं। ये हमारे माशरे से काफ़ी मिसिंग है, तो मैं इस पर काफ़ी गौर करता रहता हूँ और इस तरह के शेर भी कहता हूँ, कोशिश करता हूँ। तो उम्मीद है कि जो क़ारीन जो ताल्लुक़ को ढूंढते हैं, संजीदा ताल्लुक़ को ढूंढते हैं, रोमान में किसी दूसरे फ़र्द में ताल्लुक़ तलाश करते हैं, उनको ये किताब पसंद आएगी। बिल्कुल जी, इसलिए इस किताब का नाम गुले दोगाना है और इसमें आपको इस अफरा तफरी वाले दौर में मोहब्बत की बातें मिलेंगी, उनसियत का पैगाम मिलेगा। और साहिब किताब का ये कहना है कि इस किताब में जो हमारे मुआशरे में सबसे ज़्यादा कम चीज़ें नज़र आती हैं वो अपनाइयत है, मोहब्बत है, रोमान है, जो कि कलम के ज़रिए इस पैगाम को आम करने की कोशिश की है। जी।